اس وقت جو کمٹمنٹ ہے کشمیر کاز کے ساتھ، میرا خیال ہے اس کا لیول جو ہے وہ انکریز ہونا چاہیے. جو ظلم ہو رہا ہے کشمیریوں کے ساتھ، جس طرح دنیا نے تقریباً ان کو بیجاروں مددگار چھوڑ دیا ہے، تو پاکستان کو جو ہے نا اپنی ان کے ساتھ کمٹمنٹ اور یکجہتی کا جو ہے نا وہ لیول انکریز کرنا چاہیے. میرا خیال ہے ڈیمنسٹریٹ ہونا چاہیے اور میسیج جانا چاہیے کشمیریوں کو بھی اور باقی دنیا کو بھی کہ پاکستانی جو ہے نا کشمیریوں کے ساتھ کھڑے ہیں. یہ عالم اسلام کے کچھ ایشوز ہیں جو مشترک ہیں، جس میں فلسطینی ہیں، کشمیری ہیں، روہنگا کے مسلمان جو ہیں، یا ہندوستان میں رہنے والے مسلمان جو ہیں. میرا خیال ہے عالم اسلام کو ان تمام مظلوم مسلمانوں کا جو کاز ہے اس کو پوری طاقت اور پوری جوز اور جذبے اور کمٹمنٹ کے ساتھ پرسو کرنا چاہیے.